بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دعا تقدیر کو بھی بدل سکتی ہے۔ لا يرد القضاء الا الدعاء ولا يزيد في العمر الا البر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دعا کے سوا تقدیر کو کوئی چیز نہیں بدل سکتی، اور نیکی کے سوا عمر میں کوئی چیز اضافہ نہیں کر سکتی۔ سنن ترمذی، حدیث نمبر 2139۔ دعا ضرور فائدہ دیتی ہے۔ ان الدعاء ينفع مما نزل ومما لم ينزل فعليكم عباد الله بالدعاء۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بلا شبہ دعا اس کے بارے میں بھی فائدہ دیتی ہے جو کچھ نازل ہو چکا، اور اس کے بارے میں بھی جو نہیں اترا۔ بس اللہ کے بندو، تم پر دعا کرنا لازم ہے۔ سنن ترمذی، حدیث نمبر 4548۔ تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی توفیق دے کہ ہم اللہ تبارک و تعالی سے بار بار مانگے، بار بار روئے، اللہ کی طرف متوجہ ہو۔ اور جس طرح کے بچہ ضد کرتا ہے اپنے ابو سے باپ سے جب کسی چیز کا مطالبہ کرتا ہے، بار بار جب وہ روتا ہے تو ابو جس طرح بھی اس کا دل سخت ہو تو اس کا دل پگھل کر کے اپنے بچے، اپنے محبوب بیٹے کو گود میں اٹھا لیتا ہے اور اس کا مطالبہ منظور کر لیتا ہے۔ تو اسی طرح اگر ہم اللہ کے دربار میں بار بار روئیں گے، گڑ گڑائیں گے اور ندامت کے آنسو بہائیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ العزیز اللہ کی رحمت ہماری طرف متوجہ ہوگی۔ فی امان اللہ۔ السلام علیکم۔